مولا ہے ابو طالب کے بیٹے، اور ابو طالب بھی اس عظیم شخصیت کا نام ہے۔ میں جناب ابو طالب کے سلسلے میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ بس ایک جملہ کہہ دوں کہ جناب ابو طالب کی گود اتنی عظیم گود ہے، اتنی عظیم آغوش ہے کہ اگر اس کی گود میں کوئی پل جائے تو کسی کو رسالت مل جاتی ہے، اور کوئی کسی کو امامت اور ولایت مل جاتی ہے۔ بلکہ دوسرے لفظوں میں کہہ دوں کہ جو ابو طالب کی گود میں پل جائے کوئی رسول بن جاتا ہے، کوئی علی بن جاتا ہے۔ ابو طالب علیہ السلام کی گود کا وہ اثر ہے کہ جو اس گود میں آ گیا، جو اس آغوش میں آ گیا، کوئی محمد رسول اللہ ہو گیا، کوئی علی اللہ ہو گیا۔ ہونا چاہیے، اور جو سوچ کے کچھ اور آیا تھا لیکن ذاکر اپنی مرضی سے نہیں پڑتا ہے، جو صاحب منبر چاہتے ہیں وہی ادا ہوتا ہے۔ اور میں جیسی ادا خانے میں داخل ہوا، میری جان قربان مولائے مقدریان پر کہ میں نے آتے ہی مولا علی علیہ السلام کا نام سنا۔ ہمارے رئیس بھائی ماشاءاللہ، اللہ ان کے علم میں اضافہ فرمائے، اور جتنے بھی ذاکرین ہیں اللہ ان سب کے علم میں اضافہ فرمائے، اور سامعین کے ایمان میں بھی اضافہ فرمائے، عمر میں اضافہ فرمائے، رزق میں برکت عطا فرمائے، پریشانیوں کو دور فرمائے۔ صلوات بھیجیے محمد والا محمد محمد۔ سنیے خود کے عظیم کا تاج جس رسول کو اللہ نے دیا ہے۔ مولا کائنات کے پاس ایک شخص آتا ہے اور آنے کے بعد کہتا ہے کہ اے مولا، اے ابو طالب کے بیٹے، مجھے کچھ کل کے عظیم کے سلسلے میں بتائیے کہ اس کل یعنی جو اخلاق رسول کو دیا گیا اس کی حدیں کیا ہیں، یہ کس حد تک کا اخلاق ہے، کل کہے۔ تو مولا کائنات اس کو جواب دے دیتی، لیکن مولا نے جواب نہیں دیا بلکہ اس سے اور ایک سوال کر لیا، کہا کہ تم مجھے بتا کہ دنیا کی نعمتیں کتنی ہیں۔ کہا علی، میں نے آپ سے سوال کیا ہے کہ مجھے خلق کے عظیم کے معنی اور اس کے حضور بتا دیجئے، آپ نے مجھ سے دنیا کی نعمتوں کے بارے میں سوال کیا، میرے سوال کر آپ کے سوال کا کوئی ربط ہی نہیں ہے۔ کہیں نہیں، تیرے سوال کا میرے سوال سے ربط ہے، اور اس طریقے سے ربط ہے کہ جو ربط علی اور محمد میں ہے، اور جو ربط میں اور علی اور محمد میں ہے وہی ہمارے اور تمہارے سوالوں میں۔ ایک سوال بھیجیے محمد کیا حدود ہے۔ مولا نے کہا تو مجھے دنیا کی نعمت کے حدیں بتا دے کہ کیا حدود ہے۔ تو کہاں تک کہ یا علی، میں دنیا کی نعمت کو کچھ شمار نہیں کر سکتا، قرآن کون سی نعمتوں کو بتائے گا۔ کہا کہ مولا، یہ تو اتنی زیادہ ہے کہ میں دنیا کی نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتا۔ کہا تو قرآن پڑھ، اب دنیا قلیل، دنیا قلیل ہے، چھوٹی ہے، اور اللہ نے فرمایا ہے انک لعلی خلق عظیم۔ اللہ نے رسول کو خلق عظیم کا تاج دیا ہے، بس جب تو قلیل نعمتوں کی شمار نہیں کر سکتا، اس کے حدود کو نہیں بتا سکتا، تو خلق عظیم کا حدود میں تجھے کیا بتاؤں۔ اخلاق کا ذکر کی جائے، انشاءاللہ زندگی رہی، صحت نے ساتھ دیا تو آپ کی خدمت میں کچھ عرض کروں گا، لیکن صرف میرا عرض کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، آپ کو عمل بھی کرنا ہوگا، ہے نا۔
عمل بھی آپ کو کرنا ہے. خدا ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, سمجھنے کی کہ سیرت نبی کیا ہے, سیرت ائمہ معصومین کیا ہے. اور اس مولا کے نام پہ آپ جاگ جاتے ہیں, خوش ہوتے ہیں, بند میں آ جاتے ہیں. اس مولا کی زندگی کو بھی دیکھیے, کبھی دیکھیے گا مزہ آئے گا قسم خدا کی. اس لیے کہ علی کسی اور کا امام نہیں ہے, کسی ایرا گہرا کا امام نہیں ہے, علی تو متقین کا امام ہے, پرہیزگاروں کا امام ہے, ایمانداروں کا امام ہے. علی تو بہترین مخلوق خدا کے امام کا نام ہے. تو علی تو سنیے اور توجہ دیجیے اخلاق رسول سے متعلق, اور اس کے بعد پھر چند جملے میرے مولا کی خدمت میں پیش کریں گے نذرانے کے طور سے. عزیزان مطلب سنیے کہ پیغمبر اکرم جو ہمارے رسول ہیں کہ جن کا ہم جب تک کلمہ نہیں پڑھتے مسلمان نہیں ہوتے, ہے نا, دائرہ اسلام میں نہیں آتے. تو تاریخ میں ہے کہ رسول اللہ واعظ کر رہے ہیں, سامنے اصحاب کا جمع نفیر ہے, مولا کے رسول کے چاہنے والے ہیں اتنے میں, اور اس میں پل میں اس محفل میں بڑے بڑے پیسے والے تھے, بڑے بڑے تحفے بیٹھی ہوئی تھی, بڑے بڑے پیسے والے تھے. تو